सबक नंबर 5 नवी जमात का सबक है। उर्दू कुमार भारती नवी जमात का सबक देखने जा रहे हैं, जिसके मुसन्निफ़ हैं सलाम बिन रज़्ज़ाक़। क़िस्मत बेग, ये आज हम सबक जो कि एक ड्रामा है वो देखने जा रहे हैं, जिसमें पहली बात दी गई है सन 1857 में अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ हिंदुस्तानियों की लड़ाई को जंग आज़ादी के नाम से याद किया जाता है। इस जंग की कमान दिल्ली के बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र के हाथ में थी। जंग में हिंदुस्तानियों को शिकस्त हुई और बहादुर शाह ज़फ़र को क़ैद करके रंगून भेज दिया गया। इस शिकस्त के बाद शाही ख़ानदान का शेराज़ा बिखर गया। क़िस्मत बेग शाही ख़ानदान का एक फ़र्द है। इस सबक में इसकी ज़िंदगी के नशीब व फ़राज़ को ड्रामे की शक्ल में पेश किया गया है। झैल का ड्रामा क़िस्मत बेग ख्वाजा हसन निज़ामी के मज़मून खानसामा शहज़ादा पर मबनी एक रेडियो ड्रामा है। जो कि आज हम सबक देखने जा रहे हैं वो एक ड्रामा है, और जो कि बहादुर शाह ज़फ़र के शाही ख़ानदान का एक फ़र्द है, जो कि एक खानसामा शहज़ादा है। तो यहाँ पर नीचे देखिए मुसन्निफ़ का तारुफ़ दिया गया है। सलाम बिन रज़्ज़ाक़ उर्दू के एक मुमताज़ अदीब हैं। वो 15 नवंबर सन 1941 को पनवेल महाराष्ट्र में पैदा हुए। वहीं इन्होंने तालीम हासिल की और रोज़गार के सिलसिले में मुंबई आकर बस गए। 35 साल तदरीसी खिदमत के बाद सन 1999 में वो मुलाजिमत से सबकदोश हुए। उर्दू दुनिया में वो एक मुनफरद और मोतबर अफसाना निगार की हैसियत से भी पहचाने जाते हैं। उनके अफसानों के 4 मजमूए शाये हो चुके हैं: नंगी दोपहर का सिपाही, मोहब्बत, शिकस्ता बुतों के दरमियान और ज़िंदगी अफसाना नहीं। इनमें शिकस्ता बुतों के दरमियान पर सन 2004 में इन्हें साहित्य अकादमी इनाम से सरफराज किया गया है। इन्होंने कई मराठी और हिंदी किताबों का उर्दू में तर्जुमा किया है। वो साहित्य अकादमी के तर्जुमा अवार्ड से भी नवाजे जा चुके हैं। इन्हें ड्रामा निगारी और बच्चों के अदब से भी दिलचस्पी है। देखिए यहाँ जो कि ड्रामे के बारे में दिया गया है कि ड्रामा वो फ़न है जिसमें एक प्लॉट और क़िस्सा होता है, जो किरदारों, मकालमों और अदाकारी के ज़रिए हाज़रीन के रूबरू अमली तौर पर पेश किया जाता है। ड्रामे ने अब काफ़ी तरक्की कर ली है, यानी स्टेज ड्रामे के अलावा नुक्कड़ ड्रामे, रेडियो ड्रामे और टेलीविज़न ड्रामे की भी एक मुस्तहकम रवायत बन चुकी है। ड्रामे की ये रिवायत सैकड़ों साल पुरानी है, मगर रेडियो ड्रामे की उम्र 1 सदी से ज़्यादा नहीं। फ़न, तकनीक और पेशकश के लिहाज से रेडियो ड्रामा स्टेज ड्रामे से मुख्तलिफ होता है। अलबत्ता स्टेज ड्रामे की तरह रेडियो ड्रामे में भी कहानी, प्लॉट, किरदार और मकालमे का अमल दखल होता है। रेडियो ड्रामे में मकालमों की ख़ास अहमियत है। किरदारों की तामीर, मनाजिर की अक्कासी, किरदारों की हरकत व सकना सभी कुछ मकालमों के ज़रिए पेश किया जाता है। इसके मकालमों के उतार चढ़ाव के ज़रिए सामाइन के ज़हन और दिल पर ऐसी ख़याली तस्वीरें उभारी जाती है जो आम तस्वीरें से कहीं ज़्यादा पुरअसर होती हैं। रेडियो ड्रामे में मौसीक़ी की बड़ी अहमियत है। साज़ों और आवाज़ों के ज़रिए मुख्तलिफ़ कैफ़ियत का समा बांध देते हैं, मसलन झरनों की आवाज़, चिड़ियों की चहचहाट, तूफ़ान और सैलाब की हौलनाक, बिजली की कड़क, दरिया की रवानी, बंदूकों और तोपों की गरज, यहाँ तक कि खामोशी और सन्नाटे को भी आवाज़ के उतार चढ़ाव और सदाए बाज़ गश्त के ज़रिए सामईं तक पहुँचाने की कोशिश की जाती है। रेडियो ड्रामे में फ़ेड आउट और फ़ेड इन के ज़रिए मंजर बदलते हैं। जब कोई मंजर ख़त्म होता है तो फेड आउट के ज़रिए आवाज़ें डूबने लगती हैं और फेड इन के ज़रिए नया मंजर शुरू होता है। फेड आउट और फेड इन के लिए मौसीक़ी का ख़ास तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। रेडियो ड्रामे का दौरानिया 15 मिनट से लेकर 1 घंटे तक हो सकता है। यहाँ हमने ड्रामे के बारे में देखा है कि ड्रामे जो कि मकालमों, किरदार और अदाकारी पर मबनी होते हैं, और जो कि ड्रामे कई तरह के होते हैं, जैसे कि नुक्कड़ ड्रामे होते हैं, रेडियो ड्रामे होते हैं, टेलीविज़न ड्रामे होते हैं, स्टेज ड्रामे होते हैं। लेकिन आजकल जो कि हम देखते हैं टेलीविज़न ड्रामे होते हैं। ज़्यादातर रेडियो ड्रामे का दौर ख़त्म हो चुका है, वो सिर्फ 1 सदी तक ही रह गया था। उसके अलावा यहाँ पर अब हमें रेडियो ड्रामे देखने नहीं मिलते। तो रेडियो ड्रामे में जो कि कैसा होता है कि मौसीक़ी की बड़ी अहमियत है, क्योंकि उसमें जो आवाज़ें हमें सुनाई देती है, इससे हमें क्या कैफ़ियत का पता चलता है। जैसे झरनों की आवाज़ से, चिड़ियों की चहचहाट से, कहीं तूफ़ान, कहीं सैलाब की आवाज़, होलनाक बिजली की कड़क, दरिया की आवाज़, पानी की, बंदूकों की, तोपों की, ये सब उसमें क्या होता है, रेडियो ड्रामे में ये सब सबसे ज़्यादा अहमियत के हामिल हैं। क्यों, तो हम इसे सुन रहे होते हैं, तो आवाज़ सब में ज़्यादा ज़रूरी है। और आवाज़ के चढ़ाव और उतार के साथ साथ यहाँ पर क्या करते हैं, ड्रामे में फ़ेड आउट और फ़ेड इन के ज़रिए जो कि मंजर बदलते रहते हैं। इससे क्या होता है कि जैसे ही फ़ेड
आउट के ज़रिए आवाज़ डूबने लगती है। जैसे कोई मंज़र बदलता है, जब कोई मंज़र ख़त्म होता है तो फेड आउट करते हैं, और जैसे कोई नया मंज़र शुरू होना होता है तो फेड इन के ज़रिए आवाज़ें बदली जाती हैं। तो देखते हैं यहाँ पर किरदार दिए गए हैं। क़िस्मत बेग तैमूर शाह जो कि खानसामा शहज़ादा है, फ़रीद ख़ान जो कि एक शाही मुलाजिम है, अफसर अंग्रेज़ फ़ौज का हिंदुस्तानी सिपाही है, महाराजा महमूदाबाद के राजा हैं, और बेगम ज़ीनत महल बहादुर शाह ज़फ़र की बीवी हैं। तो देखिए इस ड्रामे के ताल्लुक़ से हल्की हल्की मौसीक़ी की आवाज़, धीरे धीरे मौसीक़ी की आवाज़ फेड आउट होती है, फेड आउट मौसीक़ी की आवाज़ फिर से फेड इन। अब यहाँ पर ड्रामा शुरू हो चुका है। क़िस्मत बेग, आदाब अर्ज़ है महाराज। महाराज, आओ क़िस्मत बेग, कहाँ चले गए थे? क़िस्मत बेग, हुज़ूर मेरी ड्यूटी ख़त्म हो गई थी। हम लोग 6-6 घंटे की ड्यूटी करते हैं, मेरे लायक कोई काम हो तो हुक्म दीजिए। आपकी खिदमत मेरे लिए बाइस इज़्ज़त होगी। महाराज, खिदमत के लिए तो यहाँ के दूसरे वेटर और हमारे नौकर काफ़ी हैं, हम तो तुमसे कुछ बातें करना चाहते हैं। क़िस्मत बेग, हुज़ूर ये तो आपकी ज़र्रा नवाज़ी है, वरना मैं और क्या मेरी बातें। यहाँ पर क़िस्मत बेग और महाराजा के दरमियान होने वाली गुफ्तगू को बयान किया जा रहा है। हमने ऊपर देखा कि क़िस्मत बेग जो कि एक खानसामा शहज़ादा है, और यहाँ पर जो कि राजा है, अब इन दोनों के बीच में जो भी बातें हो रही है वो यहाँ पे बयान की गई हैं। नीचे देखिए। महाराज, नहीं क़िस्मत बेग, तुम आम वेटरों जैसे नहीं हो। तुम्हारे तौर तरीक़े, तुम्हारा अंदाज़ गुफ्तगू, तुम्हारा सलीक़ा मंदी बताती है कि तुम दूसरों से मुख्तलिफ हो। हमें अपने बारे में बताओ, तुम कौन हो, कहाँ के रहने वाले हो, इस पेशे में क्यों कराए? क़िस्मत बेग आह भरकर, हुज़ूर आपका हुक्म सर आँखों पर। वैसे एक अरसा हुआ है हमने ये भुला दिया कि मैं कौन हूँ, और नहीं चाहता कि राख में दबी चिंगारियों को कोई कुरे दे। महाराज, ये कहकर तो तुमने हमारे तजस्सुस की आग को और भड़का दिया है। क़िस्मत बेग, हम तुम्हारी रुदात ज़रूर सुनना चाहेंगे। यहाँ पर क़िस्मत बेग से जो महाराज है वो पूछ रहे हैं कि तुम कौन हो, तुम्हारा जो कि बात करने का तरीक़ा है, जो तुम्हारा सलीक़ा है, ये तुम आम वेटरों जैसा नहीं है, बल्कि तुम इन सबसे अलग हो, मुख्तलिफ हो। तुम अपने बारे में बताओ कि तुम कौन हो, कहाँ से आए हो, और इस पेशे में क्यों आए हो। यहाँ पर क़िस्मत बेग जो कि राजा से क्या कहते हैं, महाराजा से, कि मैं नहीं चाहता कि पुरानी बातों को दोहराऊं या पुरानी बातों को बताऊं, क्यों तो मैं नहीं चाहता। तो महाराज कहते हैं कि हम अब ये सब कुछ जानकर हमारी तजस्सुस यानी कि कुछ जानने की कोशिश जो कि करते हैं हम, वो और बढ़ गई है, यानी कुछ मालूम करने के लिए हम और ज़्यादा उसमें शामिल होते हैं कि हमें ये जानना ही है। तो तुमने हमारी तजस्सुस की आग को भड़का दिया है। अब तो हम तुम्हारे रुदात यानी कि हम तुम्हारे ज़िंदगी के हालात ज़रूर सुनना चाहेंगे। क़िस्मत बेग फिर आह भरकर, आपके हुक्म से मुंह मोड़ा गुस्ताखी के मुतरादिफ होगा। आपका इसरार है तो सुनिए। मैं एक आदमी हूँ, नस्ल के लिहाज से तैमूरी मुग़ल हूँ, पेशे के लिहाज से यहाँ ताजमहल होटल का खानसामा हूँ, उम्र के लिहाज से बूढ़ा हूँ, तबीयत के एतबार से कभी बच्चा होता हूँ, कभी जवान। शब व रोज़ मेरी कोशिश रहती है कि एक अच्छे इंसान की तरह ज़िंदगी गुजारूँ। झूठ नहीं बोलता, चोरी नहीं करता, जुल्म और बेरहमी से बचता हूँ, खिदमत खल्क़ को अपना मकसद ज़िंदगी मानता हूँ। अगरचे फ़कीर हूँ लेकिन दिल के तख्त पर शहंशाह हूँ। देखिए वो क्या कह रहे हैं कि अगर मैंने आपकी बात ना मानी तो गुस्ताखी होगी, आपकी बात से मुंह मोड़ना यानी गुस्ताखी होगी। और आप कह रहे हैं तो मैं बता देता हूँ कि मैं कौन हूँ। मैं एक आदमी हूँ जो कि नस्ल के हिसाब से कौन है, वो तैमूरी मुग़ल है, पेशे के लिहाज से वो ताजमहल होटल का खानसामा यानी कि बावर्ची है, उम्र के लिहाज से वो बूढ़े हो चुके हैं, तबीयत के एतबार से कभी कभी वो बच्चे की तरह करने लगते हैं और कभी जवान। लेकिन दिन रात उनकी क्या कोशिश होती है कि एक अच्छे इंसान की तरह ज़िंदगी गुजारूँ, जो कि वो झूठ नहीं बोलते हैं, चोरी नहीं करते हैं, जुल्म और बेरहमी से भी बचते हैं। इंसानी खिदमत को ही उन्होंने अपनी ज़िंदगी का मकसद बनाया है। अगरचा वो फ़कीर हैं, उनके पास कुछ नहीं है, लेकिन दिल के तख्त पर वो शहंशाह हैं, उनका दिल बड़ा है। महाराजा, हम पहले ही समझ गए थे कि तुम्हें कोई ख़ास बात है, तुम मामूली हैसियत के आदमी नहीं हो सकते, मगर ये जानकर मज़ीद हैरत हुई कि तुम तैमूरी ख़ानदान से हो। क़िस्मत बेग जोश से, तैमूरी ख़ानदान तो कब का मिट चुका है। ये सवाल फिजूल है कि मैं किस ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता हूँ। मैं इस सवाल की कशमकश में पड़ना अपने दिल के लिए आरी समझता हूँ, जो मेरे दिल को चीर देती है। महाराज, क़िस्मत बेग, हमें तुम्हारे बेपनाह गम का पूरा एहसास है। अगर वाकई इस सवाल से तुम्हें दुख हुआ है तो जाने दो, हम अपना सवाल वापस लेते हैं। यहाँ देखिए, आदम की औलाद को आदमी कहते हैं। हर शख्स आदमी कहलाता है जिसमें फितरी खामियाँ और खूबियाँ होती हैं। जब उसमें अच्छे अखलाक पैदा होते हैं और वो महज़ब हो जाता है तो वह इंसान कहलाता है। सबक में क़िस्मत बेग कहता है कि मैं एक आदमी हूँ। वो आगे कहता है कि शब व रोज़ मेरी कोशिश रहती है कि एक अच्छे इंसान की तरह ज़िंदगी गुजारूँ। जब आदमी एक अच्छा इंसान बन जाता है तो उसका मर्तबा फ़रिश्तों से बुलंद हो जाता है। इस बात को मौलाना अहली ने अपने शेर में यूँ कहा है,
فرشتوں سے بہتر ہے انسان بننا، مگر اس میں پڑتی ہے محنت زیادہ۔ یہاں پر آدمی اور انسان میں فرق بتایا گیا ہے کہ ہر آدمی میں جو کہ اچھی باتیں ہوتی ہے، کچھ بری باتیں ہوتی ہے، لیکن جب ہم اپنے اخلاق سے مہذب ہوتے ہیں، تہذیب ہمارے اندر آ جاتی ہے، تب ہم انسان کہلاتے ہیں۔ آگے دیکھیے، قسمت بیگ: نہیں حضور، مجھے معاف فرمائے، میں ذرا جوش میں آ گیا تھا۔ انسان کو اپنی موجودہ حیثیت دیکھنا چاہیے۔ آج چونکہ میں خانسامہ ہوں، اسی لیے ارشاد کی تعمیل کرتا ہوں۔ میں ان لوگوں میں سے نہیں ہوں جو پدرم سلطان بود کہہ کر اپنے ماضی پر فخر کریں یا افسوس کریں، اور میں نے ان لوگوں میں سے بھی نہیں جو مستقبل کے انتظار میں ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے رہتے ہیں۔ حضور، میں ماضی کا مالک ہوں، حال کا مالک ہوں، اور مستقبل کا بھی مالک ہوں۔ مہاراج: قسمت بیگ تمہاری داستان تفصیل سے سننا چاہتے ہیں۔ قسمت بیگ: حضور، میں بہادر شاہ ظفر کا بیٹا ہوں۔ مہاراجہ: کیا کہا؟ بہادر شاہ ظفر کے بیٹے؟ یعنی کہ آخر مغل شہنشاہ بہادر شاہ ظفر کے بیٹے؟ قسمت: جی ہاں حضور، میں مغلیہ سلطنت کے آخر چشم و چراغ بہادر شاہ ظفر کی اولاد ہوں۔ مہاراجہ: یعنی کہ تم مغل شہزادے ہو؟ قسمت بیگ: شہزادہ نہیں، آزادہ ہوں۔ دنیا کی مصیبتوں کی سب زدیں میں نے اٹھائی ہیں۔ میرا اصلی نام تیمور شاہ ہے۔ میری ماں کا نام بیگم زینت محل تھا، مگر بادشاہ کسی وجہ سے میری ماں سے خفا تھے، اور میں اپنی ماں کے ساتھ محل خاص سے دور ایک حویلی میں رہتا تھا۔ بادشاہ کی طرف سے نوکر چاکر اور گھوڑا بگی کا پورا انتظام تھا، کسی چیز کی کمی نہیں تھی۔ جب سن 1857 کا انقلاب ہوا تو میری عمر 10-11 سال رہی ہوگی۔ بادشاہ نے گھبراہٹ میں خود محل کی بیگمات کا انتظام بہت ادھورا کیا تھا۔ اس وقت انہیں شاید میرا اور میری ماں کا خیال تک نہ آیا ہوگا۔ مارے دہشت کے سارے نوکر چاکر بھاگ چکے تھے، اور صرف فرید خان رہ گیا تھا جس نے مجھ کو گودی میں کھلایا تھا۔ وہ محل کی طرف گیا تھا کہ کچھ بادشاہ کی خیر خبر بھی معلوم کرے۔ توپوں کی گرج اور بندوقوں کی دھائیں سنائی دے رہی تھی۔ میری ماں مجھے کلیجے سے لگائے بیٹھی کانپ رہی تھی کہ اتنے میں فرید خان واپس آ گیا۔ اور موسیقی بند ہوتی ہے، فیڈ آؤٹ ہوتا ہے، یعنی توپوں کی گرج اور گولیوں کی ہلکی ہلکی آوازیں یہاں پر سنائی دیتی ہیں، اور فیڈ ان ہوتا ہے فرید خان گھبرائے ہوئے لہجے میں: بیگم حضور، محل خاص بالکل خالی پڑا ہے۔ پتہ چلا ہے کہ عالیجا اور ساری بیگمات ہمایوں کے مقبرے میں پناہ گزین ہیں۔ شہزادہ مرزا مغل اور شہزادہ مرزا خضر سلطان مٹھی بھر جانثاروں کے ساتھ کشمیری دروازے پر انگریزوں سے لڑ رہے ہیں، مگر کوئی دم میں ان کے قدم بھی اکھڑنے کو ہے۔ بیگم زینت محل: یا اللہ، اب ہم کیا کریں؟ اس معصوم کو لے کر کہاں جائیں؟ تیمور شاہ: امی حضور، آپ ہمارے لیے فکر مند نہ ہو، بس ہمیں ایک چھوٹی سی تلوار دیجیے۔ استاذی ارشد بیگ نے ہمیں بھی تلوار کی پہنچ سے گر بتائے ہیں۔ بیگم زینت محل: میں صدقے جاؤں، ابھی تو تم بہت چھوٹے ہو، انگریز بہت ظالم ہیں۔ فرید خان: ہم تیمور شاہ کو لے کر ہمایوں کے مقبرے کی طرف جا رہے ہیں۔ ہماری طرف سے تمہیں اجازت ہے، جہاں جانا چاہتے ہو جا سکتے ہو، ہمارے لیے تم کوئی بلا وجہ آفت میں مت پڑو۔ یہاں پر دیکھیے، جو کہ خانسامہ ہے، قسمت بیگ وہ اپنے بارے میں بتا رہا ہے کہ وہ بہادر شاہ ظفر کے بیٹے ہیں، یعنی آخری مغل شہنشاہ بہادر شاہ ظفر کے بیٹے ہیں، اور ان کی مغل سلطنت کے آخری چشم و چراغ ہیں، لیکن وہ کسی وجہ سے محل سے دور ایک حویلی میں رہتے تھے، اور وہاں پر وہ اپنی ماں بیگم زینت محل کے ساتھ رہتے تھے۔ اور وہاں پر اس وقت جب 1857 کا انقلاب ہوا تھا، تب ان کی عمر 10 یا 11 برس رہی ہوگی، اور وہاں پر حالت خراب ہونے کی وجہ سے یہاں پر وہ ایک انگریزوں کے ظلم سے بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور یہاں پر تیمور شاہ، یعنی ان کا جو نام ہے، فرید خان کہتا ہے کہ ہم تیمور شاہ کو لے کر ہمایوں کے مقبرے کی طرف جا رہے ہیں، اور وہ اسے وہاں سے لے جاتے ہیں۔ فرید خان: بیگم حضور، بندہ ان نمک حراموں میں سے نہیں ہے جو محض طلوع ہوتے سورج کی پوجا کرتے ہیں۔ آپ جہاں جائیں گی، بندہ سائے کی طرح آپ کے ساتھ آئے گا۔ آپ کو چھوٹے سرکار کی قسم، مجھے اپنے قدموں سے جدا نہ کیجیے۔ اگر آپ کی حفاظت کے لیے بندے کو جان سے بھی ہاتھ دھونا پڑے تو دریغ نہیں کرے گا۔ یہاں پر فرید خان، جو کہ ایک ملازم ہے، شاہی ملازم، وہ ان کی بیگم زینت بیگم محل کی اور تیمور شاہ، یعنی کہ یہاں پر جو خانسامہ شہزادہ ہے، ان کے ساتھ وہ بھی روانہ ہوتا ہے، اور کہتا ہے کہ اگر آپ دونوں کے لیے ہمیں جان بھی دینی پڑے گی تو ہم جان دینے کو حاضر ہیں۔ بیگم زینت محل: فرید خان، ہمیں تمہارے وفاداری پر فخر ہے۔ ہمارا خیال ہے علی جہاں بڑی افراتفری میں محل سے رخصت ہوئے ہیں، ہمیں بھی مقبرہ ہمایوں کی طرف چلنا چاہیے۔
فرید خان: بیگم حضور، اس وقت مقبرہ ہمایوں کا رخ کرنا موت کو دعوت دینے کے برابر ہے۔ سارے راستے انگریزوں نے گھیر لیے ہیں۔ میری مانیے تو آپ قدم شریف کی طرف چلیے، میں دیکھتا آیا ہوں وہاں انگریزوں کا پہرا نہیں ہے۔ بیگم زینت محل: مگر فرید خان، ہم عالی جا کو انگریزوں کے نرغے میں چھوڑ کر کیوں جا سکتے ہیں؟ بیگم زینت محل کہتی ہے کہ ہم انہیں چھوڑ کر نہیں جا سکتے۔ فرید خان کہتا ہے کہ مشیتی ازیدی بیگم حضور، زندگی باقی رہی تو عالی جا کے دیدار بھی ہو جائیں گے۔ بیگم زینت محل آہ بھر کر: ٹھیک ہے فرید خان، ہم موت سے نہیں ڈرتے، بس مرنے سے پہلے ایک بار عالی جا کے قدموں میں سر رکھ کر ان سے معافی مانگنا چاہتے ہیں۔ خیر، چلنے کی تیاری کرو۔ اور وہاں پر گولیوں کی آوازیں آتی ہیں۔ فرید خان: بیگم حضور جلدی کیجیے، انگریز بڑا چلا رہا ہے۔ بیگم زینت محل: چلو بیٹا تیمور۔ گولیاں چلنے کی آوازیں لوگوں کی چیخ و پکار وہاں پر سنائی دیتی ہے۔ فیڈ آؤٹ اور فیڈ ان ہوتا ہے۔ دور سے اب رہ کر گولیاں چلنے کی آوازیں آ رہی ہیں۔ فرید خان: بیگم حضور، یہ جگہ مناسب ہے، آپ اور چھوٹے سرکار اس حجرے میں آرام کیجیے، میں دالان میں نگرانی کروں گا۔ تیمور: امی حضور، ہم عالی جا کے پاس کب جائیں گے؟ بیگم زینت محل: راستے میں دشمنوں کا پہرا ہے بیٹے، ذرا یہ گولیوں کی دھائیں تھم جائیں تو وہیں چلے چلتے ہیں، اب تم سو جاؤ۔ اور فیڈ آؤٹ ہوتا ہے، فیڈ ان ہوتا ہے۔ فرید خان گھبرائے لہجے میں: بیگم حضور، بیگم حضور۔ بیگم زینت محل: کیا ہے فرید خان: بیگم حضور، غضب ہو گیا ہے، سپاہیوں نے قدم شریف کو چار طرف سے گھیر لیا ہے، وہ آپ کی گرفتاری کے در پہ ہیں، سپاہیوں کا افسر آپ سے ملنا چاہتا ہے۔ بیگم زینت محل: ہم کسی انگریز افسر سے کیا بات کریں، تم انہیں صورتحال سے آگاہ کر دو۔ فرید خان: افسر انگریز نہیں، ہندوستانی ہے، کہتا ہے وہ دروازے کے باہر سے دو چار سوالات پوچھنا چاہتا ہے۔ بیگم زینت محل سر داہ بھر کر: ٹھیک ہے، آنے دو۔ افسر: آداب بجا لاتا ہوں بیگم حضور، اس زحمت کے لیے میں آپ سے معافی کا خواستگار ہوں۔ بیگم زینت محل: معافی؟ ایک شکست خوردہ بادشاہ کی بیگم جو مجبوری بے کسی کی منہ بولتی تصویر ہے، اسے کسی کو معاف کرنے کا بھی اختیار کہاں ہوتا ہے؟ افسر: ایسا نہ کہیے بیگم حضور، انگریز بھلے ہی آپ سے جو چاہے سلوک کرے، مگر ایک ہندوستانی ہونے کے ناطے آپ کا احترام کرنا میرا فرض ہے۔ بیگم زینت محل: فرض؟ ہمارے احترام سے پہلے ایک ہندوستانی ہونے کے ناطے تم پر اور کچھ اور فرائض بھی عائد ہیں۔ سپاہی زادے: افسر: میں آپ کا مطلب نہیں سمجھا بیگم حضور۔ بیگم زینت محل کہتی ہیں: کیا اپنے بادشاہ کا احترام کرنا اور جنگ میں اپنے ملک، اپنے بادشاہ کی خاطر سینہ سپر ہونا ایک سپاہی زادے کا فرض نہیں ہے؟ افسر: بیگم حضور، ہم انگریزوں کے تنخواہ دار ملازم ہیں، جنگ میں ان کے حکم کی تعمیل کرنا ہی ہمارا پہلا فرض ہے۔ بیگم زینت محل: تم کیا سمجھتے ہو، انگریز نے چند سکوں کے عوض میں تم سب کے ضمیر بھی خرید لیے ہیں؟ تم بھول رہے ہو کہ تم انگریز کے سپاہی ہونے سے پہلے ایک ہندوستانی ہو۔ افسر: بے شک ہم ہیں۔ بیگم زینت محل: نہیں، تم لوگ ہندوستانی نہیں ہو سکتے۔ سپاہی زادے: تم اگر ہندوستانی ہوتے تو سنگینیوں سے اپنے بھائیوں کے سینے چھلنی نہ کرتے، بہنوں کا سہاگ نہ اجاڑتے، ماؤں کی گودیں نہ اجاڑتے۔ تم ہندوستانی نہیں ہو، تم صرف انگریزوں کے نمک خوار ہو، ان کے غلام ہو، بس۔ افسر کہتا ہے: بیگم حضور، یہ بحث کا وقت نہیں ہے، پھر بھی ایک بات عرض کر دوں، ہم اپنے وطن سے، اپنے وطن کے بھائیوں سے وفاداری نبھانے کو تیار تھے، مگر ہم کس کے ساتھ وفاداری نبھاتے، کس کے پرچم تلے ہم یکجا ہوتے، کون ہمارا رہبر ہوتا، کون ہمیں انقلاب کی راہ دکھاتا؟ کوئی نہیں، کوئی قیادت پائیدار نہیں تھی، صبح جو پرچم لہراتا شام کو سرنگوں میں ہو جاتا، کس کا ساتھ دیتے؟ بیگم زینت محل: سب کہنے کی باتیں ہیں، جن کو لڑنا تھا انہوں نے لڑ کر اپنی جان عزیز وطن پر قربان کر دی۔ افسر: ہم اندھی لڑائی لڑنا نہیں چاہتے تھے۔ بیگم زینت محل: سچ ہے، تم لوگ اندھی لڑائی لڑنا نہیں چاہتے تھے، جن کا جذبہ سردار اور ضمیر بے حس ہو جاتا ہے وہ کسی بھی قسم کی لڑائی نہیں لڑ سکتے۔ خیر بتاؤ، ہمیں کہاں چلنا ہے؟ یہاں پر دیکھیے افسر جو کہ ایک ہندوستانی افسر ہے، جو کہ انگریزوں کے لیے کام کرتا ہے، جو انگریزوں کی تنخواہوں پر کام کرتا ہے، ان کے اور بیگم زینت محل کے درمیان جو بھی گفتگو ہو رہی ہے یا بیان کی جا رہی ہے، جس میں بیگم زینت محل اس افسر پر غصہ ہوتی ہیں اور کہتی ہیں کہ تمہیں اپنے وطن کے وفادار ہونا چاہیے، وطن کے لوگوں سے وفاداری کرنی چاہیے، نہ کہ انگریزوں کے غلام ہو جانا چاہیے۔ تو یہاں پر ان دونوں کی بحث چل رہی ہے۔ آگے افسر کہتا ہے: ولسن صاحب کا حکم ہے کہ شاہی خاندان کے ہر فرد کو عزت و احترام کے ساتھ کیمپ میں پہنچا دیا جائے۔ بیگم زینت محل: کیمپ میں؟ افسر: جی ہاں، جامع مسجد کے پاس ایک کیمپ لگا دیا گیا ہے، شاہی خاندان کے بہت سے افراد کو انہی خیموں میں رکھا گیا ہے۔ بیگم زینت محل: اگر بتا سکتے ہو تو بتاؤ کہ عالی جا کو کہاں رکھا گیا ہے؟ افسر: اس کا علم سوائے ولسن صاحب کے اور کسی کو نہیں ہے۔ بیگم زینت محل: خیر چلو فرید خان، چلنے کی تیاری کرو،
تیمور بیٹے چلو۔ نہیں، اب ہماری انگلی مت پکڑو، آئندہ زندگی کا سفر تمہیں اکیلے ہی طے کرنا ہے۔ خبردار، گھبرانا مت، تیموری شہزادے ہر حال میں ثابت قدم رہتے ہیں۔ اور یہاں پر موسیقی کی آواز آتی ہے۔ بیگم زینت محل، فرید خان، اس تنگ خبرنما خیمے میں ہمیں کب تک رہنا ہوگا؟ فرید خان، بس کل تک، کل شام کو ہی چاندنی محل بھجوا دیا جائے گا۔ بہت سے شہزادوں اور بیگمات کے ساتھ ہمیں بھی چاندنی محل میں ایک چھوٹا سا 2 کمروں کا مکان دیا گیا ہے۔ اور بیگم زینت محل، اور کیا فرید خان روتے ہوئے، اور 10 روپے ماہوار گزارے کے مقرر کر دیے گئے ہیں۔ بیگم زینت محل، 10 روپے؟ فرید خان، جی ہاں، صرف 10 روپے۔ بیگم زینت محل آہ بھر کر، مت رو فرید خان، انسان کو ہر حال میں خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اللہ جانتا ہے ہمیں اپنی رتی بھر بھی فکر نہیں، اگر فکر ہے تو بس تیمور شاہ کی، کہ ہمارے پاس شہزادے کا کیا ہوگا۔ ابھی اس کی عمر ہی کیا ہے، اللہ اسے اپنے امان میں رکھے۔ چاندنی محل چلنے کی تیاری کرو، جب کشتی کے بادبان ٹوٹ جائیں تو اسے ہواؤں کے رخ پر چھوڑ دینا ہی بہتر ہوتا ہے۔ اور یہاں موسیقی کی آواز ہوتی ہے، فیڈ آؤٹ ہوتا ہے اور فیڈ ان ہوتا ہے، یعنی منظر بدل گیا ہے۔ مہاراجہ ٹھنڈی سانس کھینچ کر، تمہاری داستان سن کر دنیا کی بے ثباتی کا نقشہ آنکھوں میں گھوم جاتا ہے۔ قسمت بیگ، اچھا یہ بتاؤ، تمہارا اصلی نام تو تیمور شاہ تھا، پھر قسمت بیگ نام کس نے رکھا؟ قسمت بیگ، میری قسمت نے۔ اس کے علاوہ کیا عرض کروں؟ میں جب دہلی سے بمبئی آیا، ہر شخص کو میں نے اپنا نام قسمت بیگ بتایا۔ مہاراجہ، تم نے اس خانسامہ کے کام کے علاوہ کچھ اور کام نہیں سیکھا؟ تمہاری باتوں سے تو لگتا ہے کہ تم کافی پڑھے لکھے ہو۔ قسمت بیگ، نہیں حضور، میں کبھی مکتب نہیں جا سکا۔ دراصل دہلی میں چاندنی محل کے قریب ایک خانقاہ تھی، میں وہاں اکثر جایا کرتا تھا۔ خانقاہ میں ایک درویش آیا کرتے تھے، ان کی باتیں سنتا رہتا تھا، ان کا مجھ پر اثر ہوتا تھا۔ یہ جو منہ کھولنے کی جرات کر لیتا ہوں نا، انہی درویش کی صحبت کا فیض ہے۔ مہاراجہ، چلو ہم تمہیں اپنی ریاست میں لے چلتے ہیں، جو تنخواہ یہاں ملتی ہے اس سے 2 گنی تنخواہیں دیں گے اور تمہاری باتیں سنا کریں گے، کوئی کام نہیں لیں گے۔ قسمت بیگ، حضور یہ عین بندہ نوازی ہے، لیکن جس نے دنیا کے انقلاب کو سمجھ لیا وہ کہتا ہے کہ ایک دروازے کو پکڑ اور مضبوط پکڑ، در بدر بھٹکتا نہ پھر۔ اس ہوٹل میں میری عزت بھی ہے اور میری مزاج داری بھی، صاحب لوگ بھی میری بدمزاجیوں کو برداشت کر لیتے ہیں، ضرورت کے موافق ہر چیز موجود ہے۔ آپ ہی فرمائیے میں آپ کے ساتھ آ کر کیا کروں، اور اس عمر میں ایک جگہ کو چھوڑ کر جہاں کوئی تکلیف نہیں ہے، آپ کے یہاں کیوں آؤں؟ مہاراج، خوب قسمت بیگ، ہم تمہارے جواب سے بے حد خوش ہوئے، یہ لو ہماری طرف سے یہ انعام رکھو۔ قسمت بیگ، یہ کیا ہے حضور؟ مہاراجہ، یہ 1000 روپے کا چیک ہے، اس کو اپنے خرچ میں لانا، آئندہ بھی ہر سال ہوٹل کے مینیجر کی معرفت 1000 روپے تم کو مل جایا کریں گے۔ قسمت بیگ بھر رہی آواز میں، اس نوازش کے لیے میں آپ کا شکر گزار ہوں حضور، آہستہ آہستہ شکر گزار ہوں، بہت شکر گزار ہوں۔ اور دھیرے دھیرے گیت کی آواز اوپر آتی ہے۔ تاج محل ہوٹل ایک 5 ستارہ ہوٹل ہے جو عرس البلاد ممبئی میں گیٹ وے آف انڈیا کے سامنے واقع ہے۔ کہا جاتا ہے کہ انگریزوں کے زمانے میں مشہور صنعت کار جمشید جی ٹاٹا کو اس وقت شہر کے ایک مشہور ہوٹل واٹسنس میں داخل ہونے سے روک دیا گیا، جس کا مالک کوئی انگریز تھا۔ انہوں نے اس بے عزتی کا بدلہ لینے کے لیے تاج محل ہوٹل کی تعمیر کرنے کا فیصلہ کیا۔ 16 دسمبر سن 1930 کو ہوٹل کو تمام ہندوستانیوں کے لیے کھول دیا گیا۔ سیتارام کھانڈے راؤ ودیا اور ڈی این مرزا اس کے بنیادی معمار تھے۔ اس تاریخی ہوٹل میں 560 کمرے اور 44 خصوصی کمرے ہیں۔ تاج ہوٹل جو ممبئی میں واقع ہے، وہاں کا ذکر کیا گیا ہے اس میں، اور وہاں کے بارے میں بتایا گیا ہے، اور آخر میں ایک گیت بتایا گیا ہے، نہ کسی کی آنکھوں کا نور ہوں، نہ کسی کے دل کا قرار ہوں، جو کسی کے کام نہ آ سکے، میں وہ ایک مشت غبار ہوں۔ یہاں فیڈ آؤٹ ہوتا ہے۔ آخر میں جب ان کی پوری کہانی، قسمت بیگ کی جب پوری کہانی مہاراجہ سن لیتے ہیں تو وہ درد بھری آواز میں، اور ان کی باتیں سن کر وہ کہتے ہیں کہ چلو ہماری ریاست میں چلو، ہمارے ساتھ چلو، ہم وہاں تمہیں کوئی کام نہیں لگوائیں گے، بس تم سے تمہاری باتیں جانیں گے وغیرہ۔ تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں، میں وہاں آ کر کیا کروں گا، مجھے یہاں ہر طرح کا اطمینان سکون ہے، میں وہاں نہیں آنا چاہتا، اور میں آپ کے ساتھ اس ریاست میں آ کر کیا کروں گا، میں یہیں پر ہوں، اسی ہوٹل میں میری عزت بھی ہے اور میرا کام بھی ہے، اور اب میں یہیں رہوں گا، اس جگہ کو چھوڑ کر میں کہیں نہیں جا سکتا۔ تو اس بات سے سن کر مہاراجہ بہت خوش ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ لو ہماری طرف سے انعام، جو کہ 1000 روپے کا چیک انہیں دیتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ ہر سال ہم تمہیں ہوٹل کے مینیجر کے پاس سے 1000 روپے مل جایا کریں گے۔ اور قسمت بیگ اس نوازش کے لیے ان کا بہت بہت شکر گزار ہوں، یہ کہتے ہوئے اور پردہ گرتا ہے۔
यहाँ पर देखिए मानी और इशारात। खानसामा बावर्ची खाना, नागवार खातिर यानी कि बुरा लगना। पदरम सुल्तान बोध यानी मेरे वालिद बादशाह थे। अपनी बेजा बड़ाई के वक्त बोला जाने वाला फ़करा। ख़दम शरीफ यानी कि दिल्ली में एक ज़ियारत गाह है। मशीयत अज़ीदी अल्लाह की मर्ज़ी। सीना सिपर होना यानी सीने को ढाल बनाना, मुराद डटे रहना। बेसुबाती आरजीपन, तजस्सुस की आँख को भड़काना, कुछ मालूम करने के लिए किसी को उकसाना। ज़दें ज़द की जमा तकलीफ़ें, कोई दम में फ़ौरन किसी भी वक्त। क़दम उखड़ना, हार कर भाग जाना। उस्ताज़ी मेरे उस्ताद, दरीग़ न करना, परवाह न करना, हिचकिचाना, परवाह करना ना हिचकिचाना। सरंगो हो जाना यानी सर झुका देना। की मारिफत के यानी कि तवसत के ज़रिए। तो आज हमने यहाँ पर सबक नंबर 5 देखा है और हम अपनी अगली वीडियो में इस सबक के सवाल और जवाब देखेंगे। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर और लाइक करें।